तीसरी चीज, I want an inquiry as to who opened the latch when Azim Ahmed Tariq was murdered. Who was the person who opened the latch of the house of Azim Ahmed Tariq when he was brutally murdered? Cold-blooded murder. मैं जानना चाहूंगा कि वो कौन सा आदमी था जिसने अजीम अहमद तारिक के घर की चिटखनी खोली थी और उसके बाद उसे शॉट डेड किया गया था। उस आदमी का नाम बताओ। मैं आपको क्लू देना चाहता हूं कि इंटरनेट पे अजीम अहमद तारिक के बेटे का स्टेटमेंट मौजूद है। इंटरनेट पे अजीम अहमद तारिक का बेटा जिस वक्त इंजीनियर हो चुका है, उसने ये कहा है कि मैं अपने बाप के कातिल को टीवी पे उसकी तस्वीर देखता हूं और मेरे मीडिया के मेंबर्स स्टैंड अप, बी ब्रेव, बी अ मैन, राइट इट डाउन कि सच क्या है। और इंटरनेट पे जाकर देखिए और अपने आर्टिकल्स लिखिए कि उसने कहा कि उसको मैं टीवी पे देखता हूं और मेरा खून खौल जाता है कि मैं अपने बाप के कातिल से बदला लूं कि जब उसको गोली मारी जा रही थी तो मैंने कमरे में कहा था कि खुदारा, मेरे बाप ने कहा मेरे बच्चों के सामने मर्डर ना करो, मेरे बच्चों से दूर हटा दो, बच्चों को हटा दो। उसके बावजूद उसने 1, 2, 3 को फायर किया था। ये स्टेटमेंट अजीम अहमद तारिक के बेटे का इंटरनेट पे मौजूद है। मैं इसकी इन्वेस्टिगेशन चाहता हूं। मैं ये चाहता हूं कि इसकी इन्वेस्टिगेशन हो कि कराची के अंदर जितने मर्डर्स हुए हैं, इंक्लूडिंग आफ्ताब मलिक का मर्डर, मेरे इल्म में ये बात लाई गई है कि SHO औरंगी टाउन वर्कर है एक पॉलिटिकल पार्टी का। मेरे इल्म में ये बात लाई गई है कि जितने वारदात औरंगी टाउन के अंदर हो रहे हैं उसके अंदर SHO की पॉलिटिकल लीनिंग है। इसका मकसद ये नहीं कि ये हमारे पुलिस के अफसरान हमारे साथ नहीं है, ये वो लोग हैं जो ऑनेस्ट लिविंग करते हैं। हमारी अक्सरियत ऐसी नहीं है, लेकिन वो पुलिस के वर्कर्स जो MQM के कोटे पर रहमान मलिक ने जिनको हायर किया, उनकी इमीडिएट छुट्टी होनी चाहिए अगर कराची को बचाना है। एंड आई डिमांड द इंटरनेशनल कम्युनिटी immediate dismissal of those law enforcement agency officials, the police officers who were appointed on the quota of MQM to create a state within a state in this country, in this city. फिर मैं ये डिमांड करता हूं कि कराची के अंदर ये जो कुछ हो रहा है कि आप लोगों को आने से रोकते हैं, इन तमाम चीजों के अंदर फौरी तौर पे एक्शन होना चाहिए। और आखिर में आपको खुशखबरी देता चलूं। आइए अब आप बड़े गौर से खुशखबरी सुनिए। हौसला रखिएगा, मैं बड़े आराम से आपको खुशखबरी देता हूं। आज पाकिस्तान की मीडिया के प्रशासन से और पाकिस्तान के उन टीवी चैनल्स पे जहां पूरा पाकिस्तान मुझसे सुन रहा है, मैं ये बताता चलूं कि MQM for them enough is enough। टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन पे ऑपरेशन 3 महीने के अंदर होना है। 3 महीने के अंदर, ये महीना जून का है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इस 3 महीने के अंदर MQM पे ऑपरेशन होना है। और आज अल्ताफ हुसैन साहब इस साजिश का रोना रोएंगे और वो मगरमच्छ के आंसू जो आंसू नहीं हुआ करते वो बहाएंगे। मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि आपका वक्त गुजर चुका, आपकी किडनी फेल कर चुकी है, आपका लिवर, आप कैंसर के शिकार हैं। आपने जो कुछ कराची के अंदर किया, जो कैंसर आप ISI को कहते हैं, जो कैंसर आप पाकिस्तान की फौज को कहते हैं, उसके शिकार आप खुद हैं। और यह अल्लाह ताला का अजाब है आपके लिए कि 400 गज के मकान के अंदर 20 बाई 20 फीट के कमरे के अंदर आप मखदूश हैं। आपके खाली मवाली फ्लैट कार्स में घूमते हैं, वजारत के मजे 22 साल से ले रहे हैं, लेकिन आप कमरे से बाहर निकलने के काबिल नहीं। रात के 1 बजे आपकी साबका बेगम कहती हैं कि आप शीशे के आगे खड़े होकर तकरीर की प्रैक्टिस करते हैं और जनूनी कैफियत आपके अंदर है। एस्ट्रे अगर एक जगह से दूसरी जगह हिल जाता है तो आप शक की नज़र से देख रहे होते हैं। यकीनन अब ये जुनूनियत परवान को चढ़ चुकी होगी और मैं समझता हूं कि आज आप तकरीर करने में भी आपका सांस घुटेगा। और मैं ये समझता हूं कि आपके अंदर फिजिकली भी अब वो सलाहियत नहीं रही कि आप आवाम को एड्रेस कर सकें।
اور اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب جو 20 فٹ بائی 20 فٹ کے کمرے میں آپ کو مخدوش کر چکا ہے، یہ سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس کلام الہی سے انکار کیا جس میں اللہ نے کہا وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَٰذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ، اور آپ نے امت مسلمہ کو جس پریشانی کے اندر ڈالا ہے اس عذاب کو آپ کو فیس کرنا ہے، اور اس سے آپ کی نجات نہیں ہو سکتی کہ جو خون آپ نے کراچی کی سڑکوں پہ بہایا، جو ہمارے ساتھیوں کو آپ نے ان کی ڈیڈ باڈیز بوریوں کے اندر ڈالی، اس سے آپ کو آزادی نہیں مل سکتی۔ اور اب یہ آواز بہت دور تک جائے گی، اور یہ 3 مہینے کا کھیل ہے، اور میں وارننگ دیتا ہوں تمام MQM کے لیجسلیٹرز کو کہ آپ اب بھی وقت ہے کہ توبہ کریں، پاکستان کی عدالت میں جائیں، پاکستان کی عدالت کے اندر وہ تمام لوٹی ہوئی دولت کو واپس کریں، قانونی اداروں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں، اور جو قتل و غارت گری آپ نے کی ہے اس پہ کنفیس کریں، ورنہ 3 مہینے کے بعد جو آنے والی حکومت ہے اس حکومت میں ہم تمام ایگزٹ پوائنٹس کو پاکستان کے بند کر دیں گے، اور ایک کرمنل کو پاکستان کے حدود سے باہر نہیں نکلنے دیں گے، اور وہ کرمنل جس نے پاکستانیوں کا خون کیا، وہ کرمنل جس نے پاکستان کی دولت کو لوٹا، وہ کرمنل اپنے انجام کو پہنچے گا۔ اور آج کی یہ تعداد، آج لوگوں کی یہ ابتدا بڑھتی ہی چلی جائے گی، اور یہ حوصلہ عوام کے اندر اس وقت آپ دیکھیے گا جس وقت حکومت کے اندر کھڑا ہو کر میں اس ایکشن کو لے رہا ہوں گا، اور میں آپ کو خوشی کی یہ نوید یقیناً دینا چاہتا ہوں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان امریکہ کے تعلقات خراب ہوں، یہ نہیں ہو سکتا کہ the relationship between the United States and Pakistan should get strained. As long as Pakistanis living in the United States are supportive of Pakistan, جب تک ہم پاکستان کو سپورٹ کرتے رہیں گے، جب تک ہم پاکستان کے لیے کھڑے رہیں گے، آپ کو میں پاکستان کے وہ پاکستانی جو امریکہ میں رہتے ہیں ان کا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ، آپ کے قدم سے قدم ملا کر آپ کے ساتھ ہم چلنا چاہتے ہیں، پاکستان کو ترقی کی راہوں پہ گامزن کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے فارم ورکرز کو 20 لاکھ اینولی میکسیکو کی طرح، جس طرح میکسیکنز کو ویزا دیا جاتا ہے امریکہ کے اندر فارم ورکرز کے طور پہ کام کرنے کے لیے، اس طرح امریکن کانگریس اس بل کو پاس کرے جس کے اندر ہمارے یہ سندھی اور بلوچی بھائی امریکہ جا سکیں اور اپنی روزی کما سکیں، ان ٹیمپرری ویزاز کے اندر جائیں، اور ہمارا پنجاب کا ہاری اور ہمارا فرنٹیئر کا پٹھان وہ روزی کما سکے جس کے دروازے کراچی کے اندر الطاف حسین نے بند کر دیے ہیں۔ میں ان دروازوں کو کھولنا چاہتا ہوں۔ میں افغانستان کے اندر جو 2 سے 3 ٹریلین ڈالر سالانہ ڈیولپمنٹ بجٹس پہ امریکہ پیسہ خرچ کرتا ہے، میں امریکن کانگریس سے یقیناً یہ بل پاس کرواؤں گا کہ یہ پیسہ پاکستان کے بزنسز کو ملے اور پاکستان کے بزنسز فلورش کریں، پاکستان کے اندر جاب اپرچونٹیز ہوں، پاکستان ڈیولپ ہو، اور انڈیا کو جو یہ سب کچھ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے پیسے ملتے ہیں یہ انڈیا کی طرف نہ جائیں۔ افسوس یہ ہے کہ ہماری رینکس اینڈ فائلز کے اندر انڈینز بیٹھے ہیں اور پاکستانی کی آواز کمزور ہو چکی ہے۔ یہ افسوس ہے کہ آج پاکستانی کی آواز ہمارے ایوانوں میں نہیں سنی جاتی، لیکن انڈین ایجنٹس کی آواز ہماری ایوانوں میں سنی جاتی ہے۔ اس پہ ایکشن بہت ضروری ہے۔ مشرف صاحب نے بہت اچھے کام کیے ہوں گے، لیکن مشرف صاحب نے MQM کو مضبوط کر کے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے۔ مشرف صاحب نے MQM میں حکومت میں بٹھا کر اینٹی پاکستان ایلیمنٹس کو سپورٹ کیا ہے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو آئیے میں چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ سوموٹو ایکشن لیں، اور میں پہلا وٹنس چیف جسٹس آف پاکستان کے سوموٹو ایکشن پہ آنے کو تیار ہوں، یہ بتانے کو تیار ہوں کہ مصطفیٰ کمال کے دور میں امریکن فنڈز کا کس طرح مس اپروپریشن ہوا، میں یہ بتانے کو تیار ہوں کہ کراچی کے اندر کتنا قتل و غارت گری کتنی ہوئی اور کون لوگ اس کے رسپانسبل تھے۔ میں یہ ساری تفصیل چیف جسٹس آف پاکستان کو دینا چاہتا ہوں، اور ان سے سوال کرتا ہوں کہ 12 مئی کو کیا ہوا تھا؟ چیف جسٹس صاحب 12 مئی کو کس کا قتل و خون ہوا جس کے نتیجے میں لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل سکے؟